أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد تو हम अल्हम्दुलिल्लाह अब आहिस्ते आहिस्ते नहव में प्रोग्रेस कर रहे हैं। हमने इसम से स्टार्ट किया था। इसम के बारे में कुछ जानने के बाद जो इसमें जो ज़रूरी बातें थी, इनको जानने के बाद अब हम फ़ेल में दाखिल हो चुके हैं। इससे कबल के हम मज़ीद इसमें आगे बढ़ें और चीज़ों को और सीखें। एक बात जो मेरे ज़हन में आ रही थी और मैंने सोचा कि आप लोगों को भी इस पर तंबीह करूँ और ये नसीहत मेरे लिए भी है कि इस इल्म को हासिल करने का असल मकसद ये इल्म नहीं है। यानी अरबी सिर्फ़ जानना या समझना ही हमारा हदफ नहीं है। हम इस इल्म के ज़रिए से बाकी जो उलूम हैं, चाहे वो कुरान हो, हदीस हो, तफ़सीर हो, शरह हदीस हो, अस्मा और रिजाल हो, यानी जितने भी फ़नून और उलूम इसके साथ जुड़े हैं, यानी अरबी ज़ुबान के साथ, इन तक हमको अगर पहुँचना है तो अरबी ज़ुबान इसके लिए शर्त है। और हर फ़ील्ड में अगर आपको इसमें एक्सेल करना है, चाहे आप तफ़सीर में हो, कुरान की तजवीद में हो, हदीस में हो, आप अरबी ज़ुबान सीखे बिना इसमें महारत हासिल नहीं कर सकते। ये जिसको कहते हैं ना कि बिल्कुल तय बात है। विदाउट लर्निंग द प्रिंसिपल्स ऑफ नहव एंड सर्फ, वन कैन नॉट डेल्व इनटू द साइंसेस ऑफ तफासिर एंड हदीस। इसमें आप नहीं जा सकते। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज हमारे मुआशरे में बहुत से इदारे हैं जो जिनकी नीयत पर हम शक नहीं कर सकते, क्योंकि इन सब की नीयतें अच्छी हैं। ये सब चाहते हैं कि अवाम में अवेयरनेस पैदा हो, कुरान और हदीस का फ़हम पैदा हो। कुछ अच्छा काम भी कर रहे हैं और कुछ अच्छा काम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही हम देखते हैं कि हमारे मुआशरे में कई सारे ऐसे क्लासेस और कई सारी ऐसी चैनल्स हैं, जहाँ पर कुरान और हदीस की तशरीह बयान की जा रही होती है। लेकिन जो हकीकत बात ये है कि वो उसकी अहलियत नहीं रखते, यानी दे आर नॉट केपेबल टू डू दैट टास्क, और वो बुनियादी मिस्टेक्स करते हैं अपने यानी बयान में, अपने एक्सप्लेनेशंस में। कई सारी चीज़ें हैं जो होती हैं और वजह बहुत सारी होती हैं, यानी उनके या तो खुद की रिसर्च गलत होती है या फिर उन्होंने जिनसे सीखा होता है शायद उन्होंने सही तौर पर नहीं बताया होता। लेकिन एक अहम वजह ये होती है कि वो अरबी ज़ुबान पर उस तरह दस्तरस या उतनी ज़्यादा उस पर महारत नहीं होती उनको कि वो सही नॉलेज लोगों को पास ऑन कर सकें। इस वजह से अरबी ज़ुबान के लैक ऑफ अवेयरनेस की वजह से वो अपने ज़ाम में, अपने असम्पशन में वो शायद कि वो उन्हें लगता है कि वो सही कह रहे हैं। लेकिन इल्म की दुनिया में, नहव व सर्फ़ की दुनिया में वो बिल्कुल बेबुनियाद बात। अभी मिसाल के तौर पर मैंने अभी एक कोई बयान देखा था, तो इसमें ये बात थी कि वो मोहतरमा कुरान के एक्सप्लेनेशन कर रही थी और उन्होंने मिसाल के तौर पर एक लफ्ज़ लिया, कुरान में आता है युबदूना, ठीक है? एक फ़िल मुज़ारे है, हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह फ़िल मुज़ारे। तो उन्होंने कहा कि युबदूना, और उन्होंने उनका जो मनहज था वो ये था कि वो हर वर्ड का रूट लेटर बताते हैं। तो बाकी जिस तरह हर वर्ड का वो रूट लेटर बताती हैं, उन्होंने एक वर्ड को युबदूना का रूट लेटर बताया, बा, दाल और हमज़ा। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारा ये जो फ़ेल का मौज़ू है ना, ये इसी से काफ़ी जुड़ा हुआ है। तो जब उन्होंने ये बात कही कि इसका रूट लेटर बा, दाल और हमज़ा है, जिसका माना होता है बदअ यबदअ, यानी किसी चीज़ का शुरू होना। लेकिन उसका वो तर्जुमा ये कर रही थी कि ज़ाहिर होना। हालाँकि ज़ाहिर होने का माना बा, दाल और वाव से बनता है और यही इसका रूट लेटर भी है, बा, दाल और वाव। लेकिन वो बार-बार बा, दाल और हमज़ा कहकर बाकायदा इसकी सर्फ़ के ना सीगे भी तैयार कर रही थी। लेकिन तर्जुमा वो कर रही थी जैसे कि बा, दाल और वाव इसका रूट लेटर। तो अवाम चूँकि नहीं समझती इन चीज़ों को, इस वजह से एक बड़ा खतरा है कि अगर आपने सही तौर पर रिसर्च नहीं किया है या आपने सही बुनियाद नहीं रखी है अपने इल्म की,
تو آپ یہ بنیادی غلطی کریں گے اور عوام کو بھی آپ غلط بتائیں گے۔ تو اس سے قبل کہ ہم اور آپ بڑے سائنسز کی طرف جائیں، جیسے تفاسیر اور لوگوں کو اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں، عربی زبان کو اچھے طور پر سمجھنا بہت ضروری ہے، اور اس کے بنا اگر آپ اس میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو تو گناہ خود کے اپنے عمل کا ہوگا، بلکہ جو سارے اس پر عمل کریں گے اس کا گناہ بھی ہم اور آپ کو اٹھانا پڑے گا یوم القیامہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس غلط فعل سے بچائے۔ تو آج اگر ہم 1 یا 2 سال نحو اور صرف کو دیتے ہیں اور اس میں مہارت حاصل کر کے ایک بنیاد اچھی بنا کر اگر ہم آگے بڑھتے ہیں، تو انشاءاللہ سب سے پہلا فائدہ ہمیں ہوگا۔ یعنی ہم قرآن کو ہم پہلے صحیح سمجھیں گے، صحیح طور پر اس کا معنی مفہوم سمجھ لیں گے، پھر ہم عوام کو سکھانے کی کوشش کریں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہمیں بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہمیں سمجھ میں آ گیا ہے، اور پھر ہم عوام کو بھی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ان غلط بنیادوں پر جو علم کی دنیا میں جن کی کوئی حقیقت نہیں۔ تو اس وجہ سے مجھے لگا کہ یہ بات جو ہے نا میں آپ لوگوں سے شیئر کروں کہ عوام میں کئی سارے ایسے لوگ ہیں جو آپ کو لگے گا کہ ماشاءاللہ بہت اچھی تفسیر کر رہے ہیں، لیکن آپ کو ہر بات کسی کی 100% نہیں لینی جب تک کہ آپ کو اس کی کریڈیبلٹی کا پکا جو ہے نا وہ پتہ نہ ہو۔ اگر آپ کو اس کی کریڈیبلٹی پتہ نہ ہو تو کسی کی بھی بات بحرف آخر نہیں لینا ہے، جب تک کہ آپ کسی عالم سے یا کسی اچھے عالم سے اس فن کے آپ اس کو ویریفائی نہ کر لیں۔ تو یہ بس میری ایک نصیحت تھی کلاس اسٹارٹ ہونے سے پہلے، اور اب جو اہم بات ہے وہ ہے آج کا ہمارا موضوع، اس کی طرف ہم آتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ ہمارا جو موضوع ہے یہ فعل ماضی ہے، یعنی وہ فعل جو پاسٹ کی بات کرتا ہے، اور ہم نے ابھی تک جو کوشش کی ہے وہ یہ کہ فعل ماضی کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے، کیسے ہم پہچانیں گے کہ یہ فعل ماضی ہے یا نہیں ہے۔ اس کے لیے ایک تو ہم نے بتایا تھا کہ اس کی ایک پہچان تو اس کا معنی خود ہے جو یہ دیتا ہے، جو کہ پاسٹ کا معنی دیتا ہے۔ دوسری چیز ہم نے دیکھی تھی کہ اس فعل میں عموماً ایک تا و تانیث ساکنہ آتا ہے، جو یہ بتانے کے لیے ہوتا ہے کہ یہ کام جو کر رہا ہے، کر رہی ہے، وہ کوئی مؤنث ہے، کوئی فیمیل ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے دیکھا تھا کہ فعل ماضی کے لیے ہم نے یہ بتایا تھا کہ یہ یوزولی 3 لیٹر سے بنا ہوتا ہے، جس میں فرسٹ لیٹر اور لاسٹ لیٹر عموماً زبر یا فتحہ کے ساتھ ہوتا ہے، اور بیچ والا جو لیٹر ہوتا ہے سیکنڈ حرف، یہ یا تو زبر یا پھر زیر یا کسرہ یا تو پیش یا پھر ضمہ کی صورت میں آتا ہے، اور ہم نے اس کی مثالیں بھی دیکھی۔ پھر جو اس پر ہمارا لاسٹ کلاس میں زیادہ فوکس تھا وہ یہ تھا کہ ایک اس میں ایک اضافی چیز ہوتی ہے جسے تاء و تانیث ساکنہ کہتے ہیں۔ یہ تاء و تانیث ساکنہ نہیں، تاء الفاعل کہتے ہیں۔ یہ تاء الفاعل کیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہم نے ضمیر کے اس چارٹ کو دیکھا تھا کہ ضمیر میں ہوا ہما ہم، یا ہما ہننا، انتا انتما انتم، اور انتی انتما انتن، انا نحنو میں یہ جو 6 صیغے ہیں، خاص کر یہ جو 6 صیغے ہیں انتا، یعنی جس میں آپ مخاطب کو ایڈریس کرتے ہیں، یعنی تم دونوں، تم سب، تم یعنی فیمیل، تم دونوں فیمیل، اور انتنا تم ساری فیمیلز، اس پر ہمارا فوکس تھا، اور ہم یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ فعل اصل میں فعل جب ہم کہتے ہیں تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس نے کیا، فعل یعنی اس نے کیا، لیکن ہم یہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ کس نے کیا، اور ضمیر کی صورت میں بتا رہے ہوتے ہیں، پروناؤن کی صورت میں بتا رہے ہوتے ہیں، فعل اس نے کیا۔ پھر ہم نے بتایا کہ فعلت یہ فیمیل کو بتانے کے لیے ہوتا ہے کہ اس نے کیا میں جو یہ اس ہے، یہ جو ہی ہے یہ ہی نہیں ہے بلکہ شی ہے، یہ ہم نے بتایا تھا۔ اور پھر اگر آپ کسی کو ایڈریس کر رہے ہیں، آپ کے سامنے کوئی شخص موجود ہے، تو اگر آپ کو کہنا ہے کہ تم نے کیا تو آپ کس طرح ادا کریں گے، اور ہم نے کہا تھا کہ یہ انتا میں جو تا ہے اس کو اگر آپ لگا دیں، تم، یہ جو تم ہے انتا، تم، اس کو اگر آپ اس فعل کے ساتھ فاعلہ کے ساتھ لگا دیں تو یہ فاعلتا بن جاتا ہے۔ اسی طرح اگر تم دونوں ہو تو فاعلتما بن جاتا ہے، تم سب ہو تو فاعلتم، اسی طرح جیسے کہ انتا انتما انتم، اور اگر فیمیل ہو تم تو انتی سے فاعلتی، تم دونوں، فاعلتما تم دونوں نے کیا،
اور فعلتن انتن سے فعلتن تم سب نے کیا. اور ہم نے ایک مزید چیز اس میں ایڈ کی تھی کہ انا کے لیے بھی, انا یعنی میں, اگر میں کہنا چاہتا ہوں میں نے کیا تو ہم اس کے لیے تا کو پیش کے ساتھ لگاتے ہیں, فعلتو. تو اس طرح ہم نے کتنے ٹوٹل صیغے سیکھے تھے؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 صیغوں کو ہم نے سیکھا تھا. 9 پیٹرنز ہم نے دیکھے تھے فعل ماضی کے, کہ کس طرح ہم ضمیر کو یعنی پروناؤن کو ان کے ساتھ استعمال کر رہے ہیں. یہاں تک اگر کسی کا کوئی سوال ہو نا, ابھی آپ پوچھیں, پھر ہم اس کو مزید اور اس پہ ایکسپینڈ کریں گے. ہم جب تک اس میں مطمئن نہ ہو جائیں ہم آگے نہیں بڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو اس سے متعلق کسی کا کوئی سوال ہے اگر, تو ابھی آپ پوچھیں, پھر ہم اس چارٹ کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارا آج کا موضوع کیا ہوگا؟ اس چارٹ کو کمپلیٹ ہمیں کرنا ہے نا. یعنی اگر ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان دونوں نے کیا, جیسے کہ ہوا اس نے کیا, ہما کے لیے پھر آنا چاہیے کچھ, یعنی ان دونوں نے کیا. ہوا کے لیے فعل یعنی اس نے کیا. پھر اگر ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان دونوں نے کیا, یعنی وہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہے, ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں, ہم غائب کا صیغہ لا رہے ہیں, لیکن ہمیں کہنا ہے کہ ان دونوں نے کیا, تو ہم کس طرح کہیں گے؟ پھر اگر ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان سب نے کیا, all of them they did it, ٹھیک ہے, they all did it, یعنی ان سب نے کیا, تو ہم کس طرح کہیں گے؟ اسی طرح اگر ہمیں عورتوں کے لیے کہنا ہے تو کس طرح کہیں گے؟ 2 اگر فیمیل ہے تو کس طرح کہیں گے؟ تو یہ ساری چیزیں ہمیں 4 صیغے یہاں پر, اور ایک صیغہ یہ کہ اگر ہمیں یہ کہنا ہو نحنو یعنی ہم سب نے کیا, تو کس طرح کہیں گے؟ تو اس چارٹ کو ہمیں آج کمپلیٹ کرنا ہے, اور پھر ہم اس پر تھوڑی سی پریکٹس کریں گے اور قرآن مجید میں اس کے ایگزامپلس کو دیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. یہی ہمارا آج کا موضوع ہے. اللہ تعالیٰ آسانی کرے. اب اگر کسی کا کوئی سوال ہے جو ہم نے ابھی تک کیا ہے, اس سے متعلق کسی کا کوئی بھی سوال ہو یا کوئی ڈاؤٹ ہو یا کویشچن ہو, ابھی آپ پوچھیں, پھر ہم انشاءاللہ آگے بڑھ کر اس کو کمپلیٹ کریں گے. کوئی بھی ڈاؤٹ ہو, یعنی یہ بات آپ سب کی سمجھ میں آ رہی ہے نا کہ یہ فعل ماضی کے ساتھ ضمیر کس طرح جڑ جاتی ہے. یعنی یہی ہمارا موضوع ہے کہ ایک فعل ماضی کو لے کر اس کے ساتھ جو ضمیریں ہیں, پروناؤنس ہیں, اس کو کس طرح جوڑا جاتا ہے تاکہ اس میں ایک معنی بنے جو ضمیر کی طرف اشارہ کر رہا ہے, یعنی کرنے والے کی طرف اشارہ, کہ کون یہ کام کر رہا ہے. اگر وہ ایک شخص کر رہا ہے, غائب ہے, وہ یہاں موجود نہیں ہے, تو فعل لائیں گے. اگر وہ ایک شخص غائب ہے, ہمارے ساتھ نہیں ہے, اور وہ مؤنث ہے, فیمیل ہے, تو ہم فاعلت لائیں گے. اگر وہ ہمارے سامنے مذکر کوئی بیٹھا ہے تو فعلتا لائیں گے. اگر وہ مؤنث ہے ہمارے سامنے تو ہم کہیں گے فعلتی, تم کرتی ہو, تم نے کیا. اگر میں خود ہوں تو میں کہوں گا فعلتو. اگر 2 مذکر ہیں تو میں کہوں گا فعلتما, اور ہمارے سامنے بھی موجود ہوں. اگر 2 فیمیل ہیں تو بھی سیم صیغہ آتا ہے, فعلتما, تم دونوں نے کیا. اگر وہ کئی سارے ہیں, 2 سے زائد ہیں, مور دین 2 ہیں, تو میں کہوں گا, اور اگر میرے سامنے موجود ہے تو فعلتم, تم سب نے کیا. اور اگر وہ عورتیں ہوں یا فیمیل ہوں تو ہم کہیں گے فعلتن. تو یہاں تک کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں, ورنہ پھر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. میں ویٹ کرتا ہوں کسی کا کوئی سوال ہے تو, یا کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو. سر اسی چارٹ کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ اوپر والے چارٹ کی طرح دے ڈڈ دیٹ اس طرح نہیں ہو سکتی, یا ہے؟ جی جی ویسے ہی ہے نا. یہ جو چارٹ ہے, بس میں نے یہاں پہ لکھا نہیں ہے, ورنہ لکھنے کے لیے میں اس کے نیچے لکھ سکتا ہوں کہ he did. نہیں, اگر وہ بعد میں آپ لکھ دیں, مطلب میں ہمیں لکھ کے بعد دے میں دوں گا, میں لکھ کے دے دوں گا, ٹھیک ہے, میں لکھ کے دے دوں گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ, میں کر کے واٹس ایپ پہ ڈال دوں گا انشاءاللہ. جی, اور کوئی سوال یا ڈاؤٹ؟ چلو چلے ٹھیک ہے, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. تو آج ہم سب سے پہلے کس پہ فوکس کریں گے؟ اس پر کہ اگر 2 شخص ہوں اور ان دونوں نے کوئی کام کیا ہو پاسٹ میں, اور ہمیں کہنا ہے کہ ان دونوں نے کیا, ٹھیک ہے, تو ضمیر اس کے لیے کون سی آتی تھی؟ ہما, یعنی وہ دونوں, وہ دونوں. اگر یہی چیز ہمیں مذکر کے لیے, میل کے لیے, مذکر کے لیے غائب جو ہمارے پاس موجود نہیں ہے, ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان دونوں نے کیا, تو ہم کیا کریں گے؟ اس فعلا کو لیں گے جو کہ ایک کے لیے تھا, ایک شخص کے لیے, اور اس میں کیا کریں گے؟ ایک الف کو جوڑ دیں گے. بس یہی ہمارا ہے کام. یہ الف کیا ہے؟ یہ الف یہ بتاتا ہے کہ کرنے والے کتنے شخص ہیں.
کرنے والے کتنے شخص ہیں؟ یہ الف کیا بتا رہا ہے؟ دو ہیں. دو ہیں یعنی دو، دو ہیں. مور دین ون یعنی ٹو ہے. یہاں پہ ایگزیکٹ ٹو پیپل ہیں. فعلا ایک اس نے کیا، فعلا ان دونوں نے کیا. ٹھیک ہے، فعلا ان دونوں نے کیا. اچھا، اب مجھے کہنا ہے کہ ان سب نے کیا، ان ساروں نے کیا. ٹھیک ہے، تو اب اس کے لیے جو لایا جاتا ہے وہ کیا لایا جاتا ہے؟ ایک واو لایا جاتا ہے. واو، اس واو کو لا کر ہم کیا کرتے ہیں؟ اب یہ کیا بن گیا؟ فعلاؤ، اس طرح بن گیا نا. لام پر زبر ہے اور اس کے بعد واو ہے. کیونکہ زبر واو کے ساتھ نہیں جاتا. واو کس حرکت کے ساتھ جاتا ہے؟ واو کس حرکت کے ساتھ جاتا ہے؟ واو کی حرکت کون سے، سوری واو جو ہے نا لفظ، جو لیٹر ہے واو، جیسے کہ میں کہوں کہ الف کے ساتھ کون سا حرف، کون سا حرکت میچ کرتا ہے؟ زبر. زبر میچ کرتا ہے، کریکٹ. یا کے ساتھ کون سی حرکت میچ کرتی ہے؟ زیر. کسرہ. زیر میچ کرتی ہے. اسی طرح واو کے ساتھ کون سی حرکت میچ کرتی ہے؟ پیش کرتی ہے. پیش کرتی ہے. جی، تو اس وجہ سے کیونکہ یہ زبر واو کے ساتھ نہیں جاتا نا، اس وجہ سے اسے کیا کر دیا جاتا ہے؟ پیش بنا دیا جاتا ہے. فعلو، فعلو. اب آخر میں اس میں ایک الف لگایا جاتا ہے. اس الف کو کیوں لگایا جاتا ہے ابھی آپ اس پر فوکس نہیں کریں. آپ اسے سمجھ لیں کہ یہ بس ایک ایڈیشن ہے، یہ کچھ بتانے کے لیے ہوتا ہے. لیکن ابھی ہم اس پہ نہیں جائیں گے. ابھی آپ یہ سوچ لیں کہ یہ الف ایک ایڈیشنل چیز ہے بس. لیکن اصل کیا ہے؟ اصل کیا ہے؟ یہ واو، یہ جو واو ہے یہی اصل ہے. ٹھیک ہے، یہ جو واو ہے یہی اصل ہے. ٹھیک ہے، یہ جو واو ہے اس واو کو ہی ہم ضمیر کہیں گے. یعنی فعلو میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ضمیر کون سی ہے، واو جو ضمیر ہے نا، کون سی اس میں چیز ہے جو پروناؤن کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، یعنی ان سب کو. جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ ہم یعنی وہ سارے، تو فعلو میں ضمیر کون سی ہے؟ اگر میں آپ سے پوچھوں تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ جواب کیا ہوگا اس کا؟ واو ہے. جی، جیسے کہ سسٹر سامیہ نے لکھا، واو اس کی ضمیر ہے. یعنی آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ جب اسم ہوتے ہیں تو ضمیر کی ایک شکل ہوتی ہے. جب فعل میں وہی ضمیر آتا ہے تو اس میں شکل اس کی اوریجنل نہیں رہتی. یعنی اب ہم یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم ضمیر ہے، یہاں پر ہم کیا کہیں گے؟ واو ضمیر ہے. یعنی اس کی شکل بدل گئی. یہ اسم کی صورت میں ہم کی شکل میں تھا، لیکن اب یہ فعل میں جب یہ اسم یا ضمیر آ کر لگ گیا تو اب یہ واو کی شکل میں ہے. یہ ریپرزینٹ ہم کو ہی کر رہا ہے. لیکن اگر آپ سے کوئی یہ پوچھے کہ فعلو میں ضمیر کون سی ہے تو آپ ہم نہیں کہیں گے یا کہیں گی، آپ کیا کہیں گی؟ واو ضمیر ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ جس طرح ہم نے کہا تھا نا کہ تا الفاعل ضمیر ہے. ہم نے انتا، انتما، انتنا، انتی، انتما، انتم یہ سارا نہیں کیا تھا، رائٹ؟ انتم، انتنا یہ نہیں کہا تھا. ہاں، یہ تا ریپرزینٹ کر رہا ہے ان سبوں کو. لیکن جب آپ سے سوال ہوگا کہ ضمیر کون سی ہے تو آپ کیا کہیں گی؟ آپ کہیں گی یا کہیں گے یہ تا الفاعل ضمیر ہے. آپ یہ نہیں کہیں گی، ہاں آپ یہ نہیں کہیں گی کہ انتا اور انتما اور انتم ضمیر ہے. اس طرح نہیں کہیں گے. فالتم میں تا الفاعل ضمیر ہے. ٹھیک ہے، فالتی میں تا الفاعل ضمیر ہے، فالتما میں تا الفاعل ضمیر ہے، فالتنا میں تا الفاعل ضمیر ہے. اسی طرح اگر میں آپ سے پوچھوں کہ فاعلو میں ضمیر کون سی ہے، آپ جواب کیا دیں گی؟ آپ کا جواب ہوگا واو. اور اس واو کو کیا کہتے ہیں؟ واو الجماع. واو الجماع. اچھا، یہ اس سے نہیں آ رہا. واو الجماع یعنی جماعت والا واو، جو جماعت کو ریپرزینٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں واو الجماع. واو الجماع، واو جو جماعت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، وہ واو جو جماعت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. آ رہی ہے بات سمجھ میں؟ واو الجماع، واو الجماع، اس کو واو الجماع کہتے ہیں. ابھی ٹرمینالوجیز پر آپ اتنا فوکس نہ کریں. آپ یہ صرف یاد رکھیں کہ واو ضمیر ہے اور یہ واو کی شکل میں یہ ضمیر آئی ہے. اسی طرح فعلا ان دونوں نے کیا میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ضمیر کون سی ہے، ضمیر کون سی ہے فعلا میں؟
जो ये बता रहा है कि किसने किया, आपका जवाब होगा सर अलिफ अलिफ। हमसे अलिफ होगा, क्यों? क्योंकि ये अलिफ रिप्रेजेंट कर रहा है उन दो शख्स को जिन्होंने, दो शख्स हाँ, वो दो शख्स जिन्होंने इस काम को किया, और इसको अरबी की जुबान में इसको लिखा जाता है अलिफुल, अलिफुल। अगेन ये टर्मिनोलॉजीज है, आपको अभी टर्मिनोलॉजीज इतनी याद नहीं रखनी, अभी आपको सिर्फ ये याद रखना है कि ये अलिफ है जो कि जमीर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अलिफुल इफ नईन, अलिफुल इस्नैन, इसको कहते हैं अलिफुल इस्नैन। जो इस्नैन कहते हैं दो को, अलिफ के आप सब जानते हैं कि अलिफ किसको कहते हैं, तो अलिफुल इस्नैन मतलब वो अलिफ जो दो को रिप्रेजेंट कर रहा है, जैसे कि वाउल जमा, वो वाव जो जमात को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो ये आपको कॉन्सेप्चुअली आपको ये पता होना चाहिए कि अलिफ दो को रिप्रेजेंट करता है, वाव दो से जायद लोगों को रिप्रेजेंट करता है मुजक्कर के लिए। ठीक है, यहां तक क्लियर है? फ़अला उसने किया, फ़अला उन दोनों ने किया, फ़अलू उन सब ने किया। यहां तक क्लियर है सबके लिए? जी सर अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, अच्छा, अब अगले में आते हैं। जी शुक्र, अगले में आते हैं। फ़अलत, फ़अलत का क्या माना होता है? उसने किया मुअन्नस के लिए। उस एक मुअन्नस ने किया, यानी फ़अला में उस एक मुज़क्कर ने किया, फ़अलत क्योंकि ताउ तानी से साकिना है, उस एक मुअन्नस ने किया। वेरी गुड। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे ये बताना है कि दो मुअन्नस ने किया, उन दोनों मुअन्नस ने किया, तो मुझे क्या करना चाहिए? हमें अलिफ लगाना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये फ़अलत था, अब इसके बगल में हम क्या लगा देंगे? एक अलिफ लगा देंगे। ऐसा ही है ना? जैसे हमने कि फ़अला के साथ किया था, हमने एक अलिफ लगा दिया था। इसी तरह हम फ़अलत के साथ क्या करेंगे? एक अलिफ लगा देंगे। लेकिन अब मसला क्या है? अलिफ भी साकिन और ता पर भी साकिन। ऐसा तो हो नहीं सकता, अब इसको पढ़ेंगे कैसे हम? इसको पढ़ नहीं सकते हम। फ़अलत क्या पढ़ेंगे? क्योंकि अलिफ को तो इससे पहले एक हरकत फ़अलता चाहिए। जी, तो इस वजह से जो अलिफ के लिए जिस हरकत की ज़रूरत है, हमने कहा था ना कि अलिफ को कौन सी हरकत मैच करती है? ज़बर। ज़बर मैच करती है ना? तो हम इस साकिन को अब साकिन नहीं रहने देंगे, हम इसे ज़बर कर लेंगे, और ये क्या बन गया? फ़अलता, फ़अलत, फ़अलता, यानी फ़अलत से ही बना है ये, एक अलिफ लगाकर, लेकिन हम मजबूर हैं इस ता और तानी से साकिना को ज़बर देने के लिए। लेकिन अगर हमसे ये कोई पूछे कि फ़अलता में ज़मीर कौन-सी है? तो हम क्या कहेंगे? सर अलिफ। अलिफ, बिल्कुल, सिर्फ़ अलिफ कहेंगे। ये नहीं कि ता अलिफ, ता नहीं है, ता ज़मीर नहीं है, सिर्फ़ अलिफ ज़मीर है, जो उन दोनों फीमेल को रिप्रेज़ेंट कर रहा है। जिस तरह फ़अला में भी हमने देखा था कि अलिफ वो ज़मीर या प्रोनाउन था। अब यहाँ पर फ़अलता में भी कौन है हमारा प्रोनाउन? अलिफ ही है, अलिफ ही है, ठीक है? जो उन दोनों फीमेल को रिप्रेज़ेंट कर रहा है, जो आपको याद होगा अगर आप इस चार्ट में देखें, 2 को रिप्रेज़ेंट हम करते थे हुमा यहाँ पर भी, और फीमेल के लिए भी हम क्या कहते थे? हुमा। तो जो कॉन्सेप्चुअली हमने जो सीखा था, जो कॉन्सेप्ट हमने सीखा था कि मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए हुमा ही इस्तेमाल होता है, वही सेम कॉन्सेप्ट हम यहाँ अप्लाई कर रहे हैं कि फ़अलत, फ़अला से फ़अला में अलिफ ही उन दोनों को रिप्रेज़ेंट कर रहा है, और फ़अलत से फ़अलता में भी वो अलिफ ही है, जो उन दोनों फीमेल को रिप्रेज़ेंट कर रहा है। इसमें मेल को रिप्रेज़ेंट हो रहा है, इसमें फीमेल को रिप्रेज़ेंट हो रहा है, और रिप्रेज़ेंट एक ही लेटर से हो रहा है, अलिफ। यहाँ तक क्लियर है? जी सर। अच्छा, वेरी गुड। किसी का कोई सवाल? किसी का कोई भी सवाल है? अच्छा, तो अगर यहाँ तक क्लियर हो गया है, अब आते हैं एक आखिरी चीज़ पर। अब हमें कहना है, जैसे हमने यहाँ पर किया था ना, उन सब ने किया, उन सारे मुज़क्कर ने किया। अब हमें कहना है कि उन
सारी मुअन्नस ने किया, यही है ना। अब हमारे पास यहाँ पर है उन सारी मुअन्नस ने किया। तो इसके लिए जो कायदा है वो ये है कि आपको, हमने बताया था ना कि फीमेल को रिप्रेजेंट करने के लिए जमात को, यानी औरतों की जमात को रिप्रेजेंट करने के लिए एक लेटर आता है, और उस लेटर का जिक्र हमने यहां पर किया था, और वो क्या है? नून। नून आता है, नून। इसको नूनुन निस्वा कहते हैं। क्या कहते हैं? नूनुन, एक मिनट, नून निस्वा। हाँ, नून निस्वा। नूनुन निस्वा। अगेन ये टर्मिनोलॉजी है, अभी आपको नाम याद रखना जरूरी नहीं, अभी आपको ये जानना जरूरी है कि औरतों की जमात को रिप्रेजेंट किससे किया जाता है? नून से किया जाता है। मर्द की जमात को किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम? वाव वाव से से। करते हैं। और दो को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? दो शख्स को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? अलिफ से। अलिफ से। वेरी गुड जी, अलिफ से करते हैं। बस यही तो हमें जानना है, और तो हमारे लिए कोई ऐसी परेशानी की बात तो है नहीं, राइट। ये कुछ गड़बड़ हो गया। जी, तो ये तीन चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। अच्छा, पहले इसको कंप्लीट कर लेते हैं। ये नून हम ऐड करते हैं ये बताने के लिए कि ये फीमेल है, लेकिन इस नून को ऐड करने, नून जो है ये जबर के साथ आता है, ठीक है। ये नून जबर के साथ आता है, तो हम इसे फालना नहीं पढ़ते, हम इसे, जैसे हमने फालतू, फालता, फालतुमा किया था ना, इसको उसी तरह पढ़ा जाता है, फालना, फालना। यानी जिस तरह फ़अलता हम नहीं पढ़ते थे, हम इसे लाम को साकिन कर देते थे, है ना? फ़अलता, तुमने किया, फ़अलती, तुम एक मुअन्नस ने किया, फ़अलतु, मैंने किया। इसी तरह फ़अलना, उन सारी मुअन्नस ने किया, उन सारी मुअन्नस ने किया। तो ये जो नून है ना, नून, इस पर आपको अपना फोकस रखना है और ये समझना है कि ये जो नून है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? फीमेल को कर रहा है। और ये अलिफ रिप्रेजेंट कर रहा है मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों को, ठीक है? ये अगर आपने याद रख लिया तो आपके लिए लाइफ आसान होगी इंशाअल्लाह, ठीक है? आपके लिए लाइफ आसान होगी। अब मैं आपको पूरा इसका दौरा करा देता हूँ। फ़अला, उसने किया, फ़अला, ये लिखने में इस तरह हो जा रहा है, आप इमेजिन करें लाम अलिफ है। फ़अला, उन दोनों ने किया, मुज़क्कर ने किया, फ़अलू, उन सब मुज़क्कर ने किया, फ़अलत, उस एक मुअन्नस ने किया, फ़अलता, उन दोनों मुअन्नस ने किया, फ़अलना, उन सारी मुअन्नस ने किया, फ़अलता, अंत, तुमने किया, फ़अलतुमा, तुम दोनों ने किया, फ़अल, तुम, अंतुम, तुम सब ने किया, फ़अलती, तुम एक मुअन्नस ने किया, फ़अलतुमा, तुम दोनों मुअन्नस ने किया, फ़अलतुन्ना, तुम सारी मुअन्नस ने किया, फ़अलतु, मैंने किया। अब बच जाता है हमने किया, राइट? नहनु। तो नहनु के लिए कायदा जो है वो क्या है? नहनु के लिए जो कायदा है वो, इसमें नून अलिफ को लगाया जाता है और लाम को साकिन कर दिया जाता है। नून अलिफ, नून अलिफ, ठीक है? नून अलिफ। इस नून अलिफ को लगाकर हम कह सकते हैं हमने किया, हमने किया। ये नून अलिफ नहनु को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है? नहनु को रिप्रेजेंट कर रहा है और इस नून अलिफ को बोलते हैं नूनुल, सॉरी, इसको कहते हैं अ, अ, नून, इसको कहते हैं मुतकल्लिमीन का जो है ना, वो कहते हैं इसको, मैं एग्जैक्टली अभी नाम मेरे ज़हन से निकल गया। अ, अ, इसको कहते हैं नून, मैं इसका नाम आपको भेज देता हूँ, मेरे ज़हन से निकल गया। मुतकल्लिमीन का यानी अ, जमात, यानी सारे लोग मिलकर कह रहे हैं कि हमने किया, ठीक है? फ़अलना, मैं इंशाअल्लाह इसका नाम भेज दूँगा आपको। नूनुल मुतकल्लिमीन ही कहते हैं, जहाँ तक अभी मुझे याद नहीं आ रहा, नूनुल मुतकल्लिमीन, इस तरह रहता है।
میں سے انشاءاللہ آپ کو نام بھیج دیتا ہوں, ٹھیک ہے, میں نام انشاءاللہ آپ کو گروپ میں بھیج دوں گا اس کا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ فعلنا پڑھا جائے گا, فعلنا, فعلنا, ہم نے کیا, ٹھیک ہے, ہم سب نے کیا. فعلتو میں نے کیا اکیلے واحد, فعلنا ہم سب نے کیا, ٹھیک ہے. ہاں اس کو کہتے ہیں نا المتکلمین, نا المتکلمین, سوری ابھی یاد آ گیا مجھے, نا المتکلمین, نا نون الف زبر نا, نا المتکلمین یعنی بات کرنے والوں کی جماعت کو ریپرزینٹ کرنے والا نا, یعنی اس طرح نا المتکلمین, ٹھیک ہے, نا المتکلمین یعنی وہ نا نون الف, نا ہاں نون الف جو متکلمین کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, یعنی کئی سارے لوگ ایک ساتھ اس میں شامل ہیں. تو یہ ہمارا سارا صیغہ یہ تیار ہوا ہے. اب اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. یہاں تک کسی کا اگر کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ لیں, پھر ہم تھوڑی سی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ. اور آپ لوگوں کو شامل ہونا ہے اس پریکٹس میں انشاءاللہ, ٹھیک ہے, سب کو شامل ہونا ہے اگر یہ کلیئر ہے. چلیں ایک ایگزامپل لیتے ہیں. ایگزامپل ہے بالکل سیدھا سا ایگزامپل, زیادہ اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. ایگزامپل ہے وا را با. اچھا ہم نے ابھی تک فعلا سے کیا تھا, فعلا, اب ہم اس کو ضربا کر دیتے ہیں. ضربا یعنی اس نے مارا, ضربا ضاد را با, یہ روٹ لیٹر بتاتا ہے کسی کو مارنے پر یا ہٹ کرنے پر, ٹھیک ہے. تو ضربا اس نے مارا. اب ہم اس کو لے لیتے ہیں ضربا. ہم پہلے باکس میں ضربا کو ڈالتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ چلنا پڑے گا, ضربا اس نے مارا, ٹھیک ہے. اب مجھے کہنا ہے ان دونوں نے مارا. ہم کیا لکھیں گے؟ ضربا. کیا کریں گے؟ ایک الف کو لگا دیں گے, الف ضربا. لگائیں گے. ایکسلنٹ. اب ہمیں یہ کہنا ہے کہ ان سب نے مارا. ضربو. ضربوا, با کے ساتھ ایک پیش کو لگا دیں گے اور واو کو لگا کر ایک الف کو لگانا ہے, ٹھیک ہے. اس کو الف الفارقہ کہتے ہیں, لیکن ابھی ہم اس کے بارے میں ہم ڈسکس نہیں کر رہے. ہمارا فوکس سارا ضمیر پر ہے ابھی. ضربا ضربا ضربو, ان سب نے مارا. کلیئر ہے یہاں تک؟ جی سر. ٹھیک ہے, شکریہ. اچھا ضربونا نہیں آئے گا, ٹھیک ہے, ضربونا نہیں, ضربو. سسٹر سامیہ یہاں پہ ضربو آئے گا. آپ نے شاید مضارع کا تھوڑا مسٹیک کر دیا ہے, وہ مضارع میں آتا ہے یضربونا, یہ یہاں پر نون نہیں آتا ہے. یاد رکھیں مضارع میں سوری ماضی میں کبھی بھی لاسٹ میں نون نہیں آئے گا واو کے بعد, ٹھیک ہے. یہ صرف مضارع میں ہوتا ہے, جو ہم انشاءاللہ اگلے کلاسز میں پڑھیں گے. یہ ضربو بنے گا, ضربو اس طرح. اچھا اب ہمیں کہنا ہے اس ایک فیمیل نے مارا, اس ایک فیمیل نے مارا. ہم کیا کریں گے؟ ضربت, ضربت. ایک تاؤ تانی سے ساکنہ لگائیں گے, ضربت. اچھا پھر ہمیں کہنا ہے کہ ان دو فیمیلز نے مارا. ہم کیسے لکھیں گے؟ ضربتا, ضربتا, ان دونوں فیمیل سے مارا. سب کے لیے کلیئر ہے نا؟ مطلب ہو سکتا ہے کسی نے پہلے سے پڑھ رکھا ہو تو وہ آسانی سے جواب دے پا رہے ہیں, لیکن جو نہیں دے پا رہے یا جن کو کنفیوژن ہو رہا ہے پلیز آپ بھی بولیں, ٹھیک ہے. آپ بھی ٹرائی کریں. اگر نہیں سمجھ میں آ رہا ہے مجھے ٹوکیں, ٹھیک ہے, مجھے روک دیں, کوئی بات نہیں ہے. سب کا چلنا ایک ساتھ ضروری ہے. ہمارے کلاس ہم جب پڑھتے ہیں نا اپنے استاد سے, تو وہ ہمیں یہ بات ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمارے کلاس ایک جو ہے نا وہ جماعت ہے, ایک کارواں ہے. اس میں ہم سب جو ہے وہ جو سب سے جو کمزور ہوتا ہے نا اس کے پیچھے چلیں گے. یعنی جو سب سے سلو ہے وہی ہمارا امیر ہے کلاس کا. یعنی اگرچہ ہمیں کلاس کو ڈیلے کرنا پڑے یا ہم بہت تیزی سے آگے نہیں بھی بڑھ پائے, کوئی بات نہیں ہے, لیکن جو سب سے کمزور ہے یا جو سب سے دھیرے سے سمجھتا ہے ہم اس کو آگے رکھیں گے, تاکہ اس کے کویشچنس اور کلیریفیکیشنس اگر کلیئر ہو گئے تو پھر باقی سب اس کے ساتھ چل کر آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. تو یہ نہیں سوچنا ہے کبھی بھی کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, شاید میری کوئی بتائی. ایسی بات نہیں ہے. اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا آپ پوچھیں تو انشاءاللہ وہ کلیئر ہو جائے گا.
क्लियर हो जाएगा तो फिर आप खुद देखेंगे कि आपके अंदर बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे प्रोग्रेस आप खुद देख सकेंगे, अपने अंदर में देख सकेंगे इंशाल्लाह। तो दौरा था, उन दोनों ने मारा, और अगर मुझे कहना है कि उन सब औरतों ने मारा तो मैं क्या कहूंगा? darabna, ضربنا दौरब, बा को साकिन कर देंगे और एक नून लाएंगे जमात को बताने के लिए, दौरबना। ठीक है सिस्टर्स, आप लोग दोबारा ज्वाइन कर लें इंशाल्लाह, फिर हम क्लास कंटिन्यू करेंगे।